अस्सलामुअलैकुम। मुनफरिद तज्जियों के प्रोग्राम ब्लैक एंड वाइट के साथ मैं हूं मरीम जफर और हमारे साथ हैं जनाब हसन निसार। हसन साहब, इमरान खान ने कहा है कि कोई पीटीआई को खेल से बाहर नहीं कर सकता, अवाम साथ हैं। क्या समझते हैं, कर पाएंगे इमरान खान को नाअहल? नहीं, ये इमरान ने 100% दुरुस्त बात की है, जो तारीखी तौर पे भी दुरुस्त है, और इसको मैं मुकम्मल करता हूँ कि अवाम तो हैं ही हैं, अल्लाह भी मेरा ख्याल है, अल्लाह पाक को रहम आ गया इस मुल्क पे, और उसकी मदद भी शायद इनको हासिल है, वरना जिस तरह का नतीजा निकला इनके फारिग होने के बाद वो एक्सपेक्ट नहीं किया जा सकता था। बहरहाल देखो, बात बड़ी तारीखी तौर पे, सियासी तौर पे दुरुस्त है, क्योंकि सियासी जमातों, सियासतदानों, सियासी लीडर्स को सिर्फ और सिर्फ सियासी अमल के ज़रिए ही फारिग किया जा सकता है। देखो, ये कल की बात है, अभी बहुत तकलीफ दे बात है, बट इट्स अ रियलिटी। ये हमारी तारीख का शर्मनाक तरीन बाब है। भुट्टो को फांसी देकर भी भुट्टो को मारा नहीं जा सका। उसकी बेटी 2 बार वज़ीर आज़म हुई, और अगर असैसिनेशन ना होती तो तीसरी बार नवाज शरीफ नहीं, वही वज़ीर आज़म होने जा रही थी। ठीक है, फिर दामाद सदर बना, अब बेटी 2 बार वज़ीर आज़म बनी, फिर दामाद सदर बना, फिर अब बेटा इस उम्र में वज़ीर ख़ारजा है और मुस्तक़बिल का शायद वज़ीर आज़म हो। और अगर बिलावल की शादी कर दी जाए तो मेरा ख्याल है 1-2 साल में चेयरमैन या चेयरपर्सन तशरीफ़ ले आएंगे, और चल है। अच्छा, इमाम खुमैनी का सोचो आप, शाह ईरान जो था वो आइलैंड ऑफ पता नहीं क्या ताकत और सॉलिडारिटी और ये और वो, कोई इस तरह की तस्वीर छपी थी उसकी अमेरिकन प्रेसिडेंट के साथ, नीचे एक कैप्शन था, ठीक है, पुलिस मैन ऑफ एशिया और पता नहीं क्या, भगोड़ों की तरह भागा यहाँ से। इमाम खुमैनी जलावतनी की ज़िंदगी काट रहे थे उस वक्त, और उसको फरार होना पड़ा। और कमाल, मैं एक बात वैसे आपको बताता हूँ कि इमाम खुमैनी का वो कैलिबर था कि जब जहाज़ लैंड किया है ईरान में उनका, तो यू नो व्हाट ही वाज डूइंग, ही वाज स्लीपिंग। वो अपना जुब्बा सा कुर्सियों के दरमियान, जहाज़ की चार्टर्ड जहाज़ था ज़ाहिर है, वो डाल के वो बंदा सो रहा था। जहाज़ लैंड कर गया, लोगों ने जगाया कि जनाब आप अपनी सरजमीन पे पहुंच चुके हैं। अच्छा, फिर देख लो नेल्सन मंडेला, इनमें से किसी का बाप नहीं इतनी लंबी जेल काट सकता, ये 100 बार मर जाएं इस अरसे में, लेकिन मंडेला पूरी दुनिया में एहतराम उसका किया जाता है। सो पॉलिटिशियंस को आप इस तरह नहीं मार सकते, मुमकिन नहीं कि जी निकाल दें फलाना। इनकी बुज़दिली की आखिरी इंतहा ये 13-14 बंदे इकट्ठे हो के एक आदमी से निपट नहीं पा रहे और चाह रहे हैं उसको गेम से निकाल दें। सही। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा है कि फॉरेन फंडिंग केस के फैसले ने भांडा फोड़ दिया है, इसे मंतकी अंजाम तक लेकर जाएंगे। ओए यार, क्या भांडा और क्या फॉरेन फंडिंग, मुझे तो इन लोगों की समझ नहीं आती। ये वेस्ट के थूके हुए निवाले उठा के ना चबाने लगते हैं। क्या फॉरेन फंडिंग हुए, सारा मुल्क मुद्दतों से फॉरेन फंडिंग पे ही चल रहा है, कुछ शर्म नहीं आती? उस पे सूद भी दे रहे हैं, मुल्क के नाम के साथ इस्लामी का तड़का लगाया हुआ है, और कर्ज खा कहते हैं ज़िबा किए हुए जानवर की तरह होता है। सुना आपने? ये मुल्क फॉरेन फंडिंग पे चल रहा है, जो रियासती सतह पे ली जाती है। तो क्या रियासत खुद अपने खिलाफ गद्दारी कर रही है? ऊपर से सूद भी दे रहे हो, जो अपने मकरूह तरीन जो चीजें हैं हमारे दीन में, उनमें सूद है। अच्छा, पाकिस्तान के लाखों घराने फॉरेन फंडिंग पे चल रहे हैं, जिन घरों को यह मुल्क नहीं पाल सका, उनके बेटे, उनके बाप, उनके शौहर बैरून मुल्क मजदूरियां करते हैं, और ना सिर्फ अपने घरों को पालते हैं बल्कि इस रियासत को पालते हैं। फॉरेन फंडिंग, और कोई लफ्ज़ सोच के इस्तेमाल करो। जो उधर से मिला वो चाय को धुतकारा हुआ, फेंका हुआ निवाला था, उठा के मुंह में डाल लिए। वेस्ट की नकलें
जमहूरियत, तो पहले जमहूर को तो देख लो, जमहूर को पढ़ा लिखा लो, उनको उनके पैरों पे खड़ा कर दो ताकि वो इंडिपेंडेंट तरीके से अपना वोट दे सकें। वो जज्बाती तौर पे जहालत और जज्बात, ये इनका चोली दामन का साथ है, वो एक्सप्लॉइट हो जाते हैं जात बरादरी के नाम पे, मसलक के नाम पे, छोटी मोटी नौकरी के नाम पे, कीमे वाले नानों पे, बिरयानी की देगों पे, उसको जो आता है भेड़िया भी मिल जाए वेस्ट से ना, ये कान से पकड़ के, वो शौकत अजीज आया था वो कर गया, वो क्या गाड़ियां लीजिंग पे, और मैंने तब भी कहा था होश कर, हम और तरह के लोग हैं, हम अभी इमैच्योर हैं। जो मोटरसाइकिल अफोर्ड कर सकता था वो घुस गया वो छोटी मोटी पता नहीं 600-800 सीसी गाड़ी में, जो वो था वो उससे जरा 1200-1300 सीसी गाड़ी में घुस गया। इन लोगों को शऊर नहीं है, दे लैक विजडम। ये ज़हीन हो सकते हैं और ज़हानत शैतान होती है, इनमें दानिश नहीं है, दर्द दिल नहीं है, ये कोई बात है करने वाली। अच्छा, फिर अगर गैर मुल्की देता है तो वो नवाज शरीफ है, मुझे बताओ आप, वो शहबाज शरीफ है, वो आसिफ जरदारी है, उसकी एक इंटरनेशनल फॉलोइंग है, उसको गोरे भी पसंद करते हैं, इंडियंस भी पसंद करते हैं, उसको एज अ क्रिकेटर जाहिर है वो बहुत बड़ा स्टार रहा है। अगर वो भी दे देंगे तो कौन सी क़यामत आ गई। तुमने छोड़ा कुछ, फॉरेन फंडिंग तो बाहर बैरूने मुल्क अंधे हो नजर नहीं आती, बड़े बड़े महल खड़े हैं बाहर, बड़ी बड़ी इन्वेस्टमेंटें हैं, पता भी है लोगों ने, वो पता नहीं रेमंड बेकर या कोई इस तरह का नाम है, मेरे पास किताब पड़ी है, अचानक ये सवाल आया, मैं निकाल के रखता किताब, सारे कच्चे चट्टे खोल के रखे हुए, सरे महल भी हैं, फलाना है, वो फॉरेन फंडिंग नहीं है, ये बस ट्रिक्स ऑफ द ट्रेड है। हाँ, एक बात मैं पूरे यकीन से कहता हूं कि ये तैयारी इन्होंने कभी भी नहीं की, ये संजीदगी में नहीं थी। पीटीआई को सजा मिले तो मिलनी चाहिए गैर जिम्मेदारी की और नाअहली की, इनसे मैनेज नहीं हुआ, औखा काम है, मैं भी होता तो ना कर सकता, मतलब मेरा बहुत ही पोर है मैथमेटिक्स, मैं तो जिंदगी में पता नहीं हर दफा जब ये हिसाब सूब में पास हो जाता था मैं हैरान रह जाता था कि परवरदिगार पता नहीं मेरी हैंड राइटिंग देख के उन्होंने पास कर दिया मुझे। तो ये नहीं, अच्छा पीटीआई के पास तो फॉरेन फंडिंग आई, ये मकसूद चपड़ासी की फॉरेन फंडिंग कहां से आई, होश करो। फॉरेन फंडिंग, इसका मतलब तो बताओ मुझे क्या है फॉरेन फंडिंग। ये कर्जे, एड्स, खैरातें, जलजला आ गया, ज़कातें, वो जो कुछ बाहर से मिलता है वो फॉरेन फंडिंग है। जो इमदाद मिलती है, कर्जे मिलते हैं, ग्रांट्स मिलती हैं, क्या है वो। पूरे का पूरा मुल्क जिस काम पे चल रहा है उसके लिए उधर घुस गए, जाके करके देख लो, शौक पूरा। ठीक है, चलें आगे चलें। हसन, बिलावल भुट्टो इमरान खान के बारे में कहते हैं कि झूठा बयाने हल्फी देने वाला सादिक और अमीन नहीं हो सकता। यार ये सादिक और अमीन की तो बहस ही नहीं है, सादिक और अमीन कायनात में याद रखना हुजूर के अलावा कोई इंसान सादिक और अमीन नहीं। देखो सादिक और अमीन बहुत बड़ी बात है, इन चक्रों में पढ़ना नहीं चाहिए हम लोगों को, हम बहुत गए गुजरे आम से लोग हैं। वो वेस्ट में भी शौहर जो है वो जान छुड़ाने के लिए, चक चक से बचने के लिए बीवी के पास झूठ बोल देता है, हालांकि वो झूठ होता नहीं, वो एक मासूमाना सा चक चक से बचने के लिए वो कर दिया। छोटे मोटे इधर उधर बच्चा अपने बाप से वो गड़बड़ कर देता है। मैंने बैन किया हुआ है अपने घर में ये जो जंक फूड है, वो फिर भी बच्चे चक्कर दे जाते हैं, मंगवा लेते हैं, सीसीटीवी कैमरा सामने लगा है, मैं पकड़ लेता हूँ उनको। तो ये बिलावल वगैरह का इनका प्रॉब्लम है, ये 13-14 जो है ना, ये परेशान है कि हम इतने ढेर सारे होके भी उस आदमी से निमट नहीं पा रहे हैं। और चाहते क्या हैं ये, इमरान को निकालो ताकि हमें खुला अवान मिले, वरना हमारा कोई मुस्तकबिल नहीं है। अचानक है गलियां हो जान सुंजियां विच मिर्जे यार फिरन, ये 13-14 जेड़े साढ़े किस्मत लिखे ने, 14 अगस्त को लगा था एक आध और डालो 14 पूरे हो जाएंगे। ठीक है, आगे बढ़ते हैं साहब। इनसे जान ना छुटे हमारी। ठीक है, चंदा करके वैसे मरवा दो जी।
آگے بڑھتے ہیں صاحب. خواجہ آصف نے عمران خان کے وزیر اعلیٰ پنجاب کی کرسی پر بیٹھنے پر رد عمل دیتے ہوئے کہا ہے کہ اس شخص کو کرسی کی کتنی ہوس ہے. سوشل میڈیا پر بھی یہ معاملہ بہت اٹھایا گیا, بے جا تنقید کی گئی. آپ کیا کہیں گے اس پر؟ یار بات سنو, ان کی مت ماری گئی ہے, ان کے اعصاب برباد ہو چکے ہیں. یہ پہلے ہی الٹی سیدھی ہانکنے والے لوگ تھے, اب ان کی واقعی مت ماری گئی ہے. ان کے اعصاب, ان کو خوابوں میں بھی عمران دکھائی دیتا ہوگا. ان کا بہت برا حال ہے. اب اس کو خواجہ آصف کو یہ پتا ہونا چاہیے, اور بالکل پتا ہوگا. پہلی بات تو یہ ہے کہ وہ وزیر اعلیٰ کا آفس نہیں تھا, وہ ملاقات کا کمرہ تھا. میری بھی وہاں ملاقاتیں ہو چکی ہیں عمران سے. تو بزار صاحب ساتھ بیٹھے ہوتے تھے بعض اوقات. میں ٹی وی پہ کہہ رہا ہوں, کوئی ڈرائنگ روم گوسپ نہیں کر رہا. ایک تو اس کو یہ نہیں پتا, یا وہ جملہ بن رہا ہے, پتا ہوگا اس کو. دوسری بات یہ کہ کیا خواجہ آصف نہیں جانتا کہ چودھری پرویز الہی اور ان کا پورا جو خاندان ہے وہ کتنے رکھ رکھاؤ وزادار قسم کے لوگ ہیں. امبیرس کر دینے کی حد تک ہے. وہ تو مہمان کو اپنی جو مین چیئر ہوتی ہے ڈائننگ ٹیبل پہ, وہ تو زبردستی اس کو وہاں بٹھانے کی کوشش کرتے ہیں. یہ تو ان کی اپنے گھر میں روایت ہے. تو اگر پرائم منسٹر, لیکن نہیں, آٹا گندی ہلدی کیوں ہے؟ چونکہ اس نے ان کو ہلا کے رکھ دیا ہے. ان کے دماغ بھی کام نہیں کر رہا ہے, ان کے اعصاب بھی کام نہیں کر رہا ہے. ورنہ یہ حکومت میں ہوتے ہیں یار. ایک بلو ایوریج آدمی ان حالات میں, میرے جیسے نکمے نکھد آدمی کو, جس کو سیاست سے نہ دلچسپی ہے نہ سمجھ ہے, میرے ہاتھ پاؤں بھی کوئی جوڑتا تو میں کہتا ہوں اٹھو دفعہ ہو. میں نے پوری زندگی کی کرائی, میں نے خو کھاتے میں ڈالنی ہے ان حالات میں. حکومت لے کے آئے کیوں گے؟ اس لیے چھوڑو. اور مریم نواز جب کیبنٹ میٹنگ لیتی ہے اور جب مشورے کے نام پہ حکم دیتی ہے, مفتاح کو یہ کر دو, اس نے کر دیا, تو وہ جب میٹنگز کرتی ہے تو وہ کس چکر میں؟ بھائی کوئی ان کو, خواجہ صاحب کا جملہ ان کو یاد دلاتا ہوں, کوئی شرم ہوتی ہے, کوئی حیا ہوتی ہے ہر معاملے میں. چلو ٹھیک. صاحب, وزیر اعلیٰ پنجاب چودھری پرویز الہی نے کہا ہے مذہبی منافرت پھیلانے والوں کو سختی سے نمٹا دیا. دوسری طرف 112 اور پیٹرولنگ پولیس میں بہتری لانے, پولیس کے شہداء کی فیملیز کے لیے پینشن میں 4 گنا اضافہ اور بچوں کو مفت تعلیم دینے کا اعلان بھی کیا ہے. دیکھیں, میں نے پہلے بھی کہا تھا کہ پرویز الہی جس بندے کا نام ہے نا, وہ پھرتیاں آنیاں جانیاں نہیں, وہ لو پروفائل میں رہ کے سالڈ کام کرنے والا آدمی ہے. 1122 تو گفٹ ہی چودھری پرویز الہی کا ہے. باقی ساری بات اور جو مذہبی منافرت ہے, منافرت وغیرہ والی بات ہے, خدا کی پناہ حضور کے احکامات ہیں, پڑھ کے بندہ لرز اٹھتا ہے. ان کو تو چوکوں میں سزائیں ملنی چاہیے. اچھا, دوسری بات یہ ہے کہ ایک تجربہ کار آدمی ہے. اچھا, یہ بزدار کا کیا پرابلم تھا بیچارے کا؟ ایک ویسے لمیٹڈ مینٹلی, کوئی انیشیٹو نہیں, کوئی ہوم ورک نہیں, کوئی تیاری نہیں. یعنی میں حیران ہوں اس بات پہ. مضبوطہ صاحب کا آدمی ہے بزدار. جب اسے اطلاع ملی تھی تو اس کا ہارٹ فیل ہو جانا چاہیے تھا, کارڈیاک اریسٹ ہو جاتا. میں وزیر اعلیٰ, انا للہ و انا الیہ راجعون, تو اس طرح کی صورتحال ہونی چاہیے تھی. وہ آ گیا, اس نے بیچارے نے کیا کرنا تھا. یہ 5 سال جتنی خوبصورتی سے اور جتنی شائستگی سے چودھری پرویز الہی نے, اس تو ساری دنیا جانتی ہے. 5 سال اس صوبے کے جب وہ وزیر اعلیٰ رہے ہیں تو ظاہر ہے پرانی ٹیم ہے, بندے ہیں, تجربہ ہے, سبھاؤ ہے. لو پروفائل میں آپ دیکھتے جاؤ, جتنا وقت ملے گا اتنے وقت میں کوئی اتنے کام کر کے دکھائیں مجھے جتنے چودھری پرویز الہی نے کرنے ہیں. مجھے اندازہ ہے اس بات کا. جی یقیناً. حسن, مونس الہی نے کہا ہے کہ مسلم لیگ کاف کے پاس وزارت اعلیٰ ہے اور کسی وزارت کی ضرورت نہیں. یہ اگین پھر وہی سبھاؤ والی بات ہے, لیکن اس نے گریس کا ثبوت دیا ہے. یہی ثبوت دوسری طرف سے بھی آنا چاہیے. یہ یاد رکھنا, ہاتھوں میں ہاتھ پکڑے ہوئے یوں کھڑے تھے دوست, دریا کو بھی گزرنے کا راستہ نہیں ملا. یہ سارے کے سارے اپنے ٹھونس کے عمران نے کوئی عقل مندی نہیں کی. مطلب یہ کوئی بات ہے, یہ چیزیں کو مستقل ہیں, رویے مستقل ہوتے ہیں. دیکھو بات سنو, ایک اور بات, یہ تو خیر اب اتحادی بن گئے ہیں,
دشمن بھی خاص حالات میں نا وہ ایک دوسرے کے لیے جان لڑا دیتے ہیں. ایک انگلش مووی تھی, مجھے نام بھول گیا, کہ دو بڑے گینگسٹرز ہوتے ہیں, ایک ہی جیل میں ہوتے ہیں, وہاں بھی لڑتے رہتے ہیں, تو ان کو وہ ایک پولیس وین میں ڈال کے کہتے ہیں کہ جی اس کو فلاں جیل میں, دوسرے کو اس سے اگلی والی جیل میں. انڈین مووی بھی ہے, رستے میں وہ وین الٹتی ہے, وہ ایک زنجیر سے وہ بندھا ہوا ہے, ایک ہی زنجیر سے دوسری طرف اس کو ہتھکڑی لے, وہ دونوں فرار ہو جاتے ہیں. اور جو بدترین دشمن ہے وہ چونکہ ایک ہی زنجیر کے ساتھ بندھے ہوئے ہیں, ایک دوسرے کو بچانے کے لیے جان کی بازی لگا دیتے ہیں ایک دوسرے کے لیے. تو پاکستان کے حالات دیکھو, اگر تم لے دے کے دو اکٹھے ہو ہی گئے ہوں, میں اس کی تفصیل میں نہیں جا رہا, تو پھر اس طرح کا جتنا مونس نے گریس کا, تو آپ بھی, آپ تو سینئر ہو, ایج میں بھی بڑے ہو, آپ بھی گریس کا مظاہرہ کرو. بہرحال انڈین مووی ڈیفینیٹلی ہوگی, انہوں نے چربے چربے بناتے رہتے ہیں, وہ بھی ہم ان کے چربے بناتے رہے ہیں, وہ کوئی نئی بات نہیں ہے. بیداری ایک فلم تھی, ان کی فلم تھی جگرتی, بہت خوبصورت, ہماری بھی بہت اچھی تھی وہ بیداری, لیکن اس وقت آئی واز اے اسکول گوئنگ کیڈ, پرانی بات ہے. اچھا صاحب, اس ہفتے کی سب سے افسوسناک خبر شامل کرتے ہیں. ہیلی کاپٹر حادثے میں کور کمانڈر کوئٹہ سمیت 6 افسران شہید ہو گئے. یہ لوگ سیلاب کی امدادی کاموں میں خدمات سر انجام دے رہے تھے. دیکھو تم نے کہا نا اس ہفتے کی, میں سمجھتا ہوں یہ اس سال کی بہت تکلیف دے, بہت ہی تکلیف دے. میں اب شاکڈ جب مجھے پتہ لگا, میں سچی بات آپ کو بتاؤں. دیکھو ایک اور بات ہے اس میں, ایک خوبصورتی, جس طرح لوگوں نے سوگ منایا ہے, اور سوشل میڈیا دکھ افسوس کے اظہار سے بھرا ہوا ہے. بے شمار لوگوں نے میرے ساتھ یہ بات کی عام گفتگو میں کہ یار دیکھیں صاحب یہ کیا ہو گیا, فلانا ہو گیا. تو اٹ انڈیکیٹس, دیکھو لوگ کرتے ہیں, اگر تنقید بھی کرتے ہیں فوج پہ, تو دوسری طرف اس لیول کی محبت بھی ہے, غیر مشروط محبت ہے افواج پاکستان کے ساتھ, پاکستان کے عوام کو. اس سے ایک سبق یہ ملتا ہے, باقی بہت تکلیف دہ, بہت تکلیف دہ. مجھے تو چند منظر نہیں بھولتے, مجھے تو وہ وڈو نہیں بھولتی, وہ حالانکہ وہ ینگ کیپٹن تھا, میجر تھا کوئی. تو وہ جو ہوتا ہے وہ تابوت سا یا جو بھی اسے کہتے ہیں, اس کے اوپر شیشہ تھا. اور پھر مجھے ایک اور فوجی کا بچہ جو ہے نا, وہ بیٹا اس شہید کا کہہ رہا, لوگوں کو کہہ رہا تھا میرے چھوٹے بھائی کو نہ بتانا کہ ابو کی ڈیتھ ہو گئی, ابو شہید ہو گئے. یعنی وہ خود 10-12 سال کا تھا, وہ کہہ رہا تھا چھوٹے بھائی کو پتہ نہ لگے. یہ بڑی زخمی کر دینے والی باتیں ہیں. تو یہ لوگ پاک فوج کے اس طرح کسی بھی نقصان کو اپنا نقصان سمجھتے ہیں. تو پچھلے دنوں جو کچھ ہوتا رہا ہے, یہ سارا کچھ واش کر کے رکھ دیا ہے لوگوں کے رد عمل. واقعی میں پاک میں جاتا ہوں اس کے لیے, واک کے لیے, مجھے بے شمار لوگوں نے کہ صاحب دیکھیں کیا. بہرحال اللہ ان کی مغفرت فرمائے, آمین. بہت, ہاں ایک یہ ادارہ ہے جہاں جان دینا معمول سمجھا جاتا ہے. بھائی ہوش کرو, افواج پاکستان کے بارے میں بات کرنے سے پہلے سوچ لو کہ اپنا اگر کوئی بھائی باپ بیٹا اس طرح کھونا پڑے تو اس کا مطلب کیا ہے. چلو ٹھیک ہے, آگے بڑھتے ہیں صاحب. سعودی عرب میں دفاع سمیت 6 وزارتوں کے 78 ملازمین گرفتار ہوئے ہیں, اور ان میں داخلہ, صحت, انصاف, تعلیم اور بلدیات کی وزارتوں میں کام کرنے والے افسران شامل ہیں. جعل سازی اور منی لانڈرنگ کے الزامات ہیں ان لوگوں پر, جبکہ 2017 میں ولی عہد کے کزن اور شاہی خاندان کے افراد کو بھی گرفتار کیا گیا تھا. 2020 میں بھی 298 افراد پکڑے گئے تھے. دیکھیں مریم, میں جو پہلے بھی 2-4 بار یہ بات ہوئی ہے, مجھے ایم بی ایس میں نا کچھ دکھائی دیتا ہے, شاید وہ رول ماڈل پورے عالم اسلام کے لیے بنے. دیکھو وہ سعودی عربیہ ہے, میرا بہت ایکسپوجر ہے, بہت زیادہ, ٹھیک ہے میں جانتا ہوں. وہ پاکستانیوں کی طرح انڈر پیڈ لوگ نہیں ہیں. ہمارے ہاں تو ریاست گن پوائنٹ پہ, تلوار کی نوک پہ لوگوں کو کرپٹ کرتی ہے. میں تو اکثر مثال دیتا ہوں, جو سرکاری ملازم ہیں اس کے اختیارات دیکھو, اس کی تنخواہ دیکھو, بندہ کہتا ہے پروردگار یہ اندھے ہیں, یہ لولے لنگڑے کانے پاگل ہیں, یہ دولے شاہ کے چوہے ہیں, ان کو نہیں پتا کہ
کہ اس تنخواہ میں SHO زندہ کیسے ہے, وہ SDO, کو فوڈ انسپیکٹر, کو ڈرگ انسپیکٹر, کو کسٹم انسپیکٹر, ہاؤ؟ وہ تو آفس آنے جانے کا خرچہ نہیں پورا ہوتا اس کا بھائی. تو سعودی عربیہ کا ڈفرینٹ کیس ہے, ویل پیڈ لوگ ہیں وہاں بھی. یہ دیکھو کتنے دکھ کی بات ہے کہ یہ حرام خوری عالم اسلام کی پہچان بن گئی. ذہنی طور پہ پست, نہ کوئی ایجاد, نہ کوئی لینا, نہ کوئی دینا, اور اوپر سے یہ اس طرح کی حرکتیں. MBS میں پہلے بھی کہہ چکا ہوں, مجھے لگتا ہے کہ یہ بندہ, اللہ اس کو صحت زندگی دے, یہ he'll do something. سعودی عربیہ کوئی, میں کہتا ہوں کہ یہ اگر ایک ماڈل کے طور پہ آگے لے آئے تو شاید ہم جیسے ملک بھی تھوڑا موٹیویٹ ہوں, تھوڑے انسپائر ہوں. اور اگلی بات یاد رکھنا, یہ جو پاکستان میں کچھ چماٹ جو ہے نا, چمپو, جو یہ کہتے ہیں کرپشن کچھ نہیں, کرپشن کچھ نہیں. کرپشن ہیومن سوسائٹی کے لیے ایسے ہی ہے جیسے لکڑی کے لیے دیمک, یا لوہے کے لیے زنگ, یا انسان کے لیے وہ آخری درجے کا کینسر. تو یہ بہت اچھا ہے. پہلے بھی کیا, مجھے پتا ہے, وہ رائل فیملی کے بندے فرش پہ لٹا دیے تھے کسی ہوٹل میں بند کر کے. اس سے کم پہ ہونا نہیں ہے. بہت اچھا کیا, بہت اچھا کیا, لیکن ہم پہ پتہ نہیں کون سی نحوست ہے, ہم پہ پتہ نہیں کون سی پھٹکار ہے. ننگے چٹے چور دندناتے پھرتے ہیں, بلکہ نصیحتیں بھی کرتے ہیں, لیکچر بھی دیتے ہیں. جی ٹھیک ہے حسن صاحب, مجھے یہاں پر ایک بریک لینی ہے, بریک کے بعد حاصل کرتے ہیں. ویلکم بیک. حسن صاحب, ایک اخباری رپورٹ کے مطابق وفاقی حکومت نے انڈیا سے بے ہوشی کی دوا ہنگامی طور پر درآمد کرنے کا فیصلہ کیا ہے. اچھا, بہت اچھا فیصلہ ہے. اس میں تھوڑی ترمیم کر لیں تو میں ان کا شکریہ ادا کروں گا. ترمیم ان کو یہ کرنی چاہیے کہ اس ملک میں جتنے بھی سیاستدان ہیں, میں اس میں کوئی ایکسیپشن نہیں رکھ رہا, جتنے بھی سیاستدان ہیں, بے ہوش کرنے والی دوا کے اتنے ڈرم علیحدہ منگائیں, اور پھر ان سب کو نا الٹا کر کے اس میں ڈبکیاں دیں تاکہ ان کو بھی ہوش آ جائے. اور پھر اگر اللہ کرے یہ بے ہوشی جو ہے وہ ابدی نیند میں تبدیل ہو جائے, اس ملک میں سکون آ جائے. میں تھوڑی ترمیم کر لیں, بس تھوڑی ترمیم کر لی جائے. ٹھیک ہے, آگے بڑھتے ہیں صاحب. جتنا سیاستدان اتنے ڈرم منگائیں اور ڈبکیاں دیں ان کو. لیکن صاحب ان کے تو ضمیر سوئے ہوئے ہیں, وہ تو نہیں جاگ سکتے ڈبکیاں لگوانے سے. آج تو آپ بازی لے گئے ہو. ہمارا ایک اخبار ہے, وہ کبھی کبھی خبر لگاتا ہوتا ہے, فلاں اخبار ایک بار پھر بازی لے گیا. آج آپ بازی لے گئے, آپ نے بات ہی ختم کر دی. واہ. ٹھیک. سوئے ہوئے ضمیر بھی کہیں, مردہ ضمیر ہیں, وہ کہاں سے جاگیں گے, کہاں سے جاگیں گے. ٹھیک. بے ہوش کو تو جگایا جا سکتا ہے, مردے کو تو نہیں. خیر جی. صاحب, لاہور میں سفاری پارک کے شیروں کو فروخت کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے. چلا, یہ تو سفاری پارک جانے اور اس کے شیر جانے. میں تو اس بات میں انٹرسٹڈ ہوں کہ وہ دن دیکھنا مجھے نصیب ہو جب لندن سے جدہ اور لاہور تک کے شیر جو ہیں وہ فروخت کیے جائیں گے, نیلام کیے جائیں گے, اور اس نیلامی کے نتیجے میں مجھے 100% یقین ہے کہ اس ملک کے سارے قرضے اتر جائیں گے. یار کمال کی بات ہے, ایک کام ہے جو SHO کر سکتا ہے لیکن یہاں نہیں ہو رہا. جی حسن صاحب, آگے بڑھتے ہیں. ایک معتبر انگلش اخبار کی سپر لیڈ تھی 1 versus 13, کیا تبصرہ کریں گے؟ اس پہ کیا تبصرہ کرنا ہے, وہ سیلف ایکسپلینیٹری ہے سارا. اور کمال یہ ہے کہ ایک پھر بھی تیرا پہ بھاری ہے اور یہ چیخے مارتے پھر رہے ہیں. بہت خوبصورت, بہت خوبصورت لے آؤٹ ہے, بہت خوبصورت سرخی جمائی ہے انہوں نے, لیڈ ہے, درست ہے. ٹھیک ہے, آگے بڑھتے ہیں. 13 کا عدد ویسے منحوس ہے, ان کو چاہیے یہ 14 کر لیں. 14 اگست بھی آ رہی ہے, 14 کر لیں. یوم آزادی ہے, سو کالڈ, ہمارا سو کالڈ ہے یوم آزادی. پاکستان میں یاد رکھنا, آزادی 14 اگست کو ملی تھی, 15 اگست کی صبح تک وہ اغوا ہو گئی تھی, اور مغویہ کو آج تک کسی نے نا اس کے اغوا کی بیچاری کی کسی نے FIR درج نہیں کرائی. یہ 75 سال جو ہے نا, یہ غلامی کی ایک اور قسم میں کاٹے جا رہے ہیں, یہ یاد رکھنا.
सिर्फ रंग रूप ही बदले हैं आकाओं के, बल्कि हम बदतर आकाओं के ना हथे चढ़ गए। उन्होंने तो रेलवे से लेके जुडिशियल सिस्टम तक उन्होंने क्या नहीं दिया, डेमोक्रेसी दी, ये सारा कुछ, इरिगेशन सिस्टम दिया, खुदा जाने क्या क्या दे गए वो इन लोगों ने, दिए दिलाए कभी बेड़ा गर्क करके रख दिया। चलो रेलवे ही खा गए। ठीक है, आगे बढ़ते हैं साहब जी। अकबर एस बाबर ने कई साल इस फॉरेन फंडिंग केस पर लगा दिए। काबिल जिक्र बात यह है कि ये बंदा डटा रहा जब तक फैसला नहीं आ गया। यार देखें, बात सुने, किस बात पे डटा रहा ये वो सारा, लेकिन उसके डटे रहने पे मैं भी उसको सलाम पेश करता हूँ। और आपको एक बात बताऊं पते की जी, ये जो है ना इन्नल्लाह मस साबरीन, हमारे यहाँ साबिर समझा जाता है उस बंदे को, या उन लोगों को साबरीन समझा जाता है जो छितर खा के भी लेटा रहे। हरगिज नहीं, साबिर होता है जो हर हाल में बुरी तरह मार खा के भी डटा रहे। ये अरबी जुबान का लफ्ज है और इसका तौबा है, सबूरा से निकला है ये लफ्ज। ये लोग नसीब नहीं होते माशरों को। पंजाबी में इसका तर्जुमा जो कम से कम मेरी समझ में आ रहा है इस वक्त वो है चीड़ा। चीड़ा क्या होता है? आपने थप्पड़ मारा वो गया, फिर उसने कहा तेरी ऐसी की तैसी तुझे नहीं छोड़ना। वो तगड़ा उसको मार मार के खुद मरने वाला हो जाता है। इससे कहते हैं साबिर। और वो जो अल्लामा इकबाल ने कहा था ना, वफादारी बशर्त इस्तवारी असलीमा है, मरे बुतखाना में ब्राह्मण तो गाड़ो उसको काबे में। तो ये बड़ा इतना ज्यादा मेरा ख्याल है कि इस्तकामत जिसे कहते हैं हाइट ऑफ स्टेडफास्टनेस, ये है बेसिकली साबिर की अंग्रेजी तर्जुमा अगर आप करोगे तो स्टेडफास्टनेस होती है ना, उसकी जो हाइट पे खड़ा है, जिसने सरे मुंह, जिसने बिल्कुल माउंट एवरेस्ट की तरह डटे रहना अपने मौकफ पे, आप उसे जो मर्जी कहते रहो, वो है साबिर आदमी। सो अकबर एस बाबर ने किस बात पे इतना डटा वो बात की बात है, लेकिन उसका डटा रहना इट इज यूनिक, हैरत अंगेज मिसाल है। अच्छा वो अगर जीत भी जाए या हार भी जाए, जो भी हो जाए, उसको क्या मिलना है, लेकिन उसकी सुई फंस गई। जिस बंदे की सुई फंस जाए वो साबिर होता है। ये छितर खा के चूं चूं करते रहना और लेटे रहना, ये सब्र नहीं होता। हमारे यहाँ सब्र का मतलब बहुत गलत समझा जाता है। चलें यकीनन आगे बढ़ते हैं साहब। मुस्लिम लीग नून की तरफ से खबरें आ रही हैं कि नवाज शरीफ 2 हफ्ते में वापस आ रहे हैं। क्या उनकी वापसी से कोई इम्पैक्ट पड़ेगा पार्टी पे? ओ खुदा का खौफ करें यार, इनको पता ही नहीं है कि इनकी बंद मुट्ठी से रेत फिसल चुकी है। कहानी सारी लोगों को समझ आ गई है। ये ब्लफ भी अब कॉल हो ही जाए तो बेहतर है। आके देख ले नवाज शरीफ साहब तशरीफ लाएं, फिर देखें किस भाव बिकती है। और अगर ये कोई और बड़ी हिमाकत कर गए तो फिर अल्लाह अल्लाह, फिर देखना क्या होता है। आज है उसे क्या फर्क पड़ा। पहले 13 वो कुरलाते फिर रहे हैं, चूं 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 चूं, हर तरफ शोर मचा हुआ है। 13 की जगह 14 हो जाएंगे, एक और आ जाएगा, तो क्या फर्क पड़ेगा उससे? कुछ भी नहीं। एक्सपोज हो जाएंगे, बचें। सूरत हाल अगर किसी तरह थोड़ी कहीं किसी हवाले से इम्प्रूव हो गई, मेरा नहीं ख्याल, इनसे कुदरत नाराज हो गई, कुदरत रूठ गई है इनसे। शायद पाकिस्तानियों पर रहम आ गया हो, बाकी देख लेते हैं। ठीक। साहब एक अखबारी रिपोर्ट के मुताबिक सिक्योरिटी के हालात जब से ख़राब हुए हैं तो पंजाब असम्बली, पंजाब यूनिवर्सिटी और बहुत से खूबसूरत मकामात के गर्द बड़ी बड़ी दीवारें खड़ी कर दी गई हैं, जिससे उनकी खूबसूरती पे खासा फ़र्क पड़ा है। इस रिपोर्टर को ना बहुत दाद देनी चाहिए, शाबाश देनी चाहिए। उसके अखबार को चाहिए उसे कोई ख़ास इनाम दे। मैं मजाक नहीं कर रहा, ये बड़ी ख़ास ऑब्जर्वेशन बिल्कुल दुरुस्त है। ब्रेक है इसके बाद। ये 2 चीज़ें जो आपने मेंशन की हैं, पंजाब यूनिवर्सिटी पे जो तो बेड़ा गर्क करके रख दिया, लेकिन जाहिर है इमरजेंसी थी, प्रॉब्लम थी। अब पंजाब यूनिवर्सिटी हमने वहाँ ज़िंदगी के 4 साढ़े 4 साल गुजारे हैं, उसकी किलों जैसी दीवारें बना के उसका वाकई सत्यानाश है। तो गुजारिश सिर्फ इतनी है, हुक्मरान भी हमारे अजीब व गरीब तरह की
आइटमें हैं, पता नहीं क्या चीज़ें हैं ये अगर सूरत हाल संभलते हैं, समझते हैं कि संभल गई है, अंडर कंट्रोल है, ठीक है, तो इनको डिमोलिश करें। ये जिसने भी ये ऑब्जर्वेशन दी है बहुत आला है, काबिल दाद है वो रिपोर्टर जिसकी ये खबर है। जी बिल्कुल हटा देना चाहिए इन दीवारों को। ओपननेस, ये ऐसे ऐसे खूबसूरत वो जेलें लग रहे हैं अब, अजीबो गरीब तरह का, वहशत होती है देख के। एब्सोल्युटली, बिल्कुल ठीक बात। ठीक है, हटा देना चाहिए। हसन, मुझे यहाँ पर एक ब्रेक लेनी है और ब्रेक के बाद हम अपना सेगमेंट करेंगे क्रॉस फायर। देखते रहिए ब्लैक एंड व्हाइट। वेलकम बैक। हसन साहब, हमारे व्यूअर्स शुरू से कह रहे हैं कि ये जो हमारा सेगमेंट है रैपिड फायर, इसका नाम क्रॉस फायर रख दिया जाए। आपको कोई एतराज़ तो नहीं? मुझे क्या एतराज़ होना भाई, हमारे व्यूअर्स ही हमारा सब कुछ है। मेरे लिए तो ये फैमिली की तरह। मेरा रीडर जो मेरे कॉलम के रीडर्स हैं और जो हमारे व्यूअर्स हैं, मेरे लिए तो स्ट्रेंथ हमारी वही है। हमारे लिए तो रीड की हड्डी है, वो जो चाह रहे हैं आप करो। बिल्कुल ठीक है, हम शुरू करते हैं। सेंसिबल बात है, कोई इसमें हर्ज नहीं है। ठीक है, क्रॉस फायर हो गया जी आज से, ठीक है। हाँ जी, पहला सवाल है, इमरान खान ने कहा है कि इलेक्शन कमीशन के फैसले पर शैतान के चेले खुश हुए हैं। भाई इमरान को चाहिए कि ये चेले चंटे ये इनको छोड़े और बड़े शैतान को फोकस करे, बड़े शैतानों को, उनको कंकरियां, और वो पहले से पढ़ रही हैं वैसे। ठीक चलें। ममनुआ फंडिंग फैसले पर रद्दअमल देते हुए नवाज शरीफ ने कहा है कि इमरान खान गैर मुल्की एजेंडे पर काम कर रहा था। सुभान अल्लाह यार, छाछ तो बोले, यहां छलनियां भी बोलती हैं। कमाल रिवायत है, कमाल माशरा है, जिसकी रिहाइश, जायदादें, बेटों के कारोबार, रिहाइशें, शहरियतें, फिर उन्हें मुल्क हैं। साहबजादी फरमाती हैं मेरी तो पाकिस्तान, मेरी तो पता नहीं बाहर क्या, मेरी तो पाकिस्तान में जा। अच्छा, वो किस एजेंडे पे काम कर रहे हैं जी? छोड़ो, सोशल सऊदी अरेबिया, ये लंदन, पूरी दुनिया छोड़ें ये। और फिर मोदी और जिंदाल से खुफिया मुलाकातें जो रिपोर्ट होती रही हैं, जाहिर है मुझे को ख्वाब तो नहीं आया, वो सब किस खाते में, वो जाने दो यार, बहुत ही पेटी। जी, सोशल मीडिया पर ओवरसीज पाकिस्तानी पूछ रहे हैं कि जो पैसे हम अपने घर वालों को पाकिस्तान भेजते हैं वो फॉरेन फंडिंग है या ममनुआ फंडिंग। सब आपके पास कोई जवाब है इसका या आप पास कर दें? पास ही कर दें, थप्पड़ है वैसे जो मारा उन्होंने। जी सही। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा है कि कौम को इमरान खान की गैर मुल्की फंडिंग से चलने वाली सियासत के असरात पर गौर करना चाहिए। उनको इस बात पे भी गौर करना चाहिए कि इनके वजीर खारजा ने, साथी ने, इत्तेहादी ने, यानी बिलावल भुट्टो ने, और फिर उसके वालिद ने भी कहा था कि नवाज शरीफ उसामा बिन लादेन से फंडिंग लेता रहा ताकि शहीद बीबी की हुकूमत गिराई जा सके। इसके मुज़मरात पे भी कभी गौर कर लें। ठीक है। अपना गिरेबान जो है ना, वो इसलिए होता है कभी कभी उसमें खुद भी झांक लिया जाए। जी, खुर्शीद शाह ने फरमाया कि सियासतदान को कभी झूठ नहीं बोलना चाहिए। और शाह जी, इससे बड़ा झूठ क्या हो सकता है जो आप बोल गए हैं। लेकिन मैं आपको एक बात बताऊं कि मुझे शाह जी बहुत पसंद है, ख़ास तौर पे जब वो पार्लियामेंट को पार्लियामेंट कहते हैं ना, तो मुझे बड़े क्यूट लगते हैं, मुझे बड़े स्वीट लगते हैं, इसलिए मैं उन पर ज़्यादा बात नहीं करता। पार्लियामेंट। जी, राना सनाउल्लाह ने इमरान खान से मुतालबा किया है कि कोई शर्म है तो इस्तीफ़ा दे दो। देखो, अगर शर्म पे इस्तीफे आने शुरू हो गए तो फिर कौमी और सूबाई असम्बलियों में ढेर लग जाएंगे इस्तीफ़ों के। इस पर मुझे एक शेर याद आया राना सनाउल्लाह के तबसरे पे, रास्ते बंद किए देते हो दीवानों के, रास्ते बंद किए देते हो दीवानों के, ढेर लग जाएंगे बस्ती में गिरेबानों के। वाह जी। अच्छा, बिजली के बिलों में महंगी बिजली के अलावा टैक्सेस की भरमार है। एक्साइज ड्यूटी, जनरल सेल्स टैक्स, एफसी सरचार्ज, टीवी फीस, सेमाही टैरिफ एडजस्टमेंट, फ्यूल प्राइस एडजस्टमेंट वगैरह वगैरह। सोशल मीडिया पर लोग पूछ रहे हैं कि कोई टैक्स रह तो नहीं गया? नहीं, जाती उम्रा टैक्स है, एवन फील्ड टैक्स है, शरीफ टैक्स है, नस्ल दर नस्ल हुक्मरानी टैक्स है, हुक्मरान ख़ानदान टैक्स है, जमहूरी टैक्स है,
نہاری, کھدیں, پائے ٹیکس ہے, وہ بڑے ابھی تو شروع ہے. جی. مریم نواز کی ایڈوائس پر مفتاح اسماعیل نے بجلی کے بلوں پر فکس ٹیکس 1 سال کے لیے مؤخر کر دیا. بڑا یہ ایڈوائز نہیں تھی, یہ مشورہ یہ نہیں تھا, یہ درخواست نہیں تھی, ڈیفینیٹلی یہ حکم تھا جس کی تعمیل کر دی مفتی نے. تو سبحان اللہ, کیا گورننس ہے, اندازہ لگاؤ فیصلہ کیا کیا ہے, اور ایک حکم آیا ہے. یہ کون لوگ ہیں, کیا ہے ان کے نزدیک گورننس کیا ہے؟ چھوڑیں, آرمی چیف نے بیچارہ بھی مفت میں پھنسا ہوا ہے. آرمی چیف نے IMF سے جلد قرض کے لیے امریکی نائب وزیر خارجہ سے بات کی ہے. دیکھو ایک بات آپ کو بتاؤں, ہمارے دیہی علاقوں میں رسٹک وزڈم جسے کہتے ہیں, دھرتی کی دانش, اس میں کہا کرتے ہیں اور جا بھائی کوئی سیاڑا بندہ لے کے آ. اور سیاڑا یہاں کئی معنوں میں استعمال ہوتا ہے, جو کریڈیبل ہو, جس کی کوئی ساکھ ہو, جس کی بات میں کوئی وزن ہو, اس کو بندہ سنے. تو ظاہر ہے آرمی چیف نہیں کرنا تھا, باقی اتنے کوئی مفتے شفتے کر دے تو کسی نے فون ہی نہیں سی سننا. جی. عثمان بزدار پنجاب اسمبلی میں پارلیمانی لیڈر مقرر ہو گئے ہیں. سبحان اللہ یار, لگتا ہے بزدار کے بابے واقعی بہت تگڑے ہیں, ورنہ دوسرا فلوک نہ لگتا. لیکن خیر جو مرضی کر لو. ہمارا ایک دوست ہوتا تھا مشتبہ حیدر شیرازی, MPA تھا, اب بھی ہے, اللہ اس سے صحت زندگی, تو پریکٹس کرتا ہے اسلام آباد میں, لائر ہیں. تو بی بی نے ایک بار اس کو کہا, میں محترمہ بے نظیر بھٹو کی بات کر رہا ہوں, کہ شیرازی تم اتنے سے ربڑ کے ٹکڑے ہو, میں کھینچ کے تمہیں لمبا کرتی ہوں, جو ہی میری گرپ ڈھیلی پڑتی ہے تم پھر اتنے سے ہو جاتے. تو بزدار کے ساتھ آپ جو مرضی کر لو, وہ شاہکار میں تبدیل نہیں ہو سکتا. ٹھیک ہے, چلیں. مولانا فضل الرحمان نے الزام لگایا ہے کہ خلیج کے ایک ملک نے CPEC تباہ کرنے کے لیے عمران خان کو سپانسر کیا. پاس چھوڑو, اس قابل بھی نہیں ہے کہ بیان پہ بندہ تبصرہ کر سکے, چھوڑو. پرویز خٹک نے کہا ہے کہ عمران خان کہیں تو وفاقی حکومت 15 منٹ میں گرا سکتے ہیں. میرا خیال ہے کچھ زیادہ ٹائم بول گئے, چونکہ وہ چودھری پرویز الہی نے تو کہا ہے 1 منٹ کا ٹائم دیں مجھے, پنجاب حکومت فارغ. جی ٹھیک. سابق امریکی صدر اوباما اپنی اہلیہ اور بیٹیوں کی شاہ خرچیوں سے تنگ پڑ گئے. یار وہ کیا تنگ پڑ گئے, اوباما صاحب کو کسی بھوکے ننگے ملک کے سابق وزیر اعظموں کے اہل خانہ کی شاہ خرچیاں اگر بتا دی جائیں تو منہ چھپاتے پھریں گے وہ. صحیح. حسب سویٹ 16 تو ہم نے بہت سنا ہے, لیکن کبھی کسی کو سویٹ 60 کہتے ہو نہیں سنا, اس کی کیا وجہ ہے؟ 60 تک پہنچتے پہنچتے مجھ سے پوچھو, کانپیں ٹانگنے لگتی ہیں, ڈگم قدم اگانے لگتے ہیں, راشوں پہ ہاتھ تاری ہو جاتا ہے وغیرہ وغیرہ. تو یہ ساری سویٹنس بندے کی نکل جاتی ہے, بس بٹرنس رہ جاتی ہے. تو بٹر 60 کہنا چاہیے. ظاہر ہے 16 اور 60 ہیل آف ڈفرنس. حسب کچھ لوگوں کا خیال ہے کہ ہمارے معاشرے میں پولرائزیشن کا ذمہ دار میڈیا ہے. دیکھیں اس پولرائزیشن یا تقسیم در تقسیم کی وجوہات بالکل مختلف ہیں. ہاں ایک بات درست ہے کہ جو میڈیا ہے نا وہ جلتی پہ تیل ضرور ڈالتا ہے, وہ بیج مالو, وہ حرکت ان کی نہیں ہے, وہ اس کے ذمہ دار نہیں ہیں. لیکن پولرائزیشن کی وجوہات تو بالکل اور ہیں. یہ صرف تھوڑا سا نا تیل تول اپنا سودا بیچنے کے لیے میڈیا یہ کرتا ہے. جی حسب پروگرام کا وقت ختم ہونے والا ہے. واقعہ کربلا کی مناسبت سے اپنا کوئی شعر سنا دیں اور اس کی اہمیت کے بارے میں بھی بتائیں. دیکھیں انسانی تاریخ میں اتنی صفاقی, درندگی اور احسان فراموشی, ایک طرف یہ اس کی مثال نہیں ملتی. کربلا کے علاوہ کوئی قصہ ایسا, کوئی واقعہ, کوئی حادثہ, کوئی سانحہ اس کو میچ نہیں کرتا. اچھا جہاں یہ صفاقی, درندگی, احسان فراموشی ہے, احسان فراموشی میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ ابو سفیان کا پوتا تھا یزید, جس کو نور ہدایت ملا تھا امام کے نانا
سے اچھا، دوسری طرف یہ شجاعت، استقامت، دیانت اور قربانی کی بھی ایسی خوفناک اور عجیب و غریب مثال ہے جس کا پوری انسانی تاریخ میں، کربلا کے قصے کا، اس نے تو خیر غیر مسلموں کو رلا دیا ہوا ہے یہ اس طرح کام. اچھا، شعر میرا ہے اور ون آف مائی فیوریٹ، میرا حسین ابھی کربلا نہیں پہنچا، میرا حسین ابھی کربلا نہیں پہنچا، میں حر ہوں اور ابھی لشکر یزید میں ہوں. امام علی مقام ان کے گھرانے کے بعد اس میں جناب حر کا جو مقام ہے، سبحان اللہ. آپ کو پتا ہے وہ خیمے کے بعد ٹہلتے رہے ساری رات، اور خیمے میں آئے تو انہوں نے اپنی اہلیہ کو کہا کہ بی بی میں نے ایک فیصلہ کیا ہے. تو ان کو کہا، یہ میں نے پڑھا ہے کہیں، تو ان کی اہلیہ نے حر کو کہا کہ بتانے کی ضرورت نہیں ہے، آپ کے چہرے پہ لکھا ہے، جاؤ اللہ کی امان میں. یہ سرفروش ایک طرف کوفی تھے اور ایک طرف حر. تو وہ جو ہے نا، میں حر ہوں اور ابھی لشکر یزید میں ہوں، کوئی آئے تو صحیح، پھر حر بھی آ جائیں گے. ٹھیک ہے، اسی نوٹ پر اپنے ویور سے اجازت چاہیں گے. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.